نظم شرف پور کا رخ کریں گے جہاں تاجداری ختم نبوت کانفرنس ہوئی اور صدارت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے کی. کانفرنس میں عقیدت مندوں، مریدین اور عاشقان رسول نے بڑی تعداد میں شرکت کی. مقررین نے کہا کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا.